नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन व सामिईन, आज हम ज़िक्र करेंगे सूरह इखलास के इस्तेमाल के मुताल्लिक़। हमने पहले एक वीडियो में ज़िक्र किया था कि आप एक दिन के अंदर सूरह इखलास के आमिल बन सकते हैं। सूरह इखलास मैंने पहले भी ज़िक्र किया कि वाहिद वो सूरत है जिसके अंदर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात व सिफ़ात के अलावा और कुछ भी नहीं है। बाकी है तो पूरे कुरान के अंदर, लेकिन कहीं ना कहीं दूसरी बात भी आ जाती है। लेकिन इसके अंदर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की खालिसतन तौहीद है, तौहीद के अलावा बात दूसरी है ही नहीं। तो हमने इसका अमल बताया था कि किस तरह चाँद ग्रहण के वक़्त आपने अमल करना है, एक रात के अंदर आप आमिल बन जाएंगे। तो जब आप आमिल बन चुके होंगे, आमिल आप ये जो बन चुके हैं या बनना चाहते हैं वो उस वीडियो को देखें और आमिल बने पहले, ठीक है। फिर उसके बाद फिर आप इस अमल को करें। अगर आप आमिल नहीं भी हैं तब भी अगर इस अमल को करेंगे, इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात से पूरी उम्मीद है कि इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ ये अमल आपके काम ज़रूर आएगा। अब सूरह को इस्तेमाल कैसे करना है, यानी आपने सबसे पहले इस्तेमाल कैसे करना है। तो इस्तेमाल आपका बहुत ही आसान तरीका है कि आपको कोई भी मुश्किल हो, यानी दुनिया की कोई भी मुश्किल हो, कि मुलाजमत का मामला हो, कि नौकरी मिलती ना हो, या आप किसी से कोई डील करना चाहते हो, कोई एग्रीमेंट करना चाहते हो, तब अगर आप कोई कारोबार अपने हाथ में लेना चाहते हो, तब अगर आप कहीं रिश्ता करना चाहते हो, तब अगर आप कारोबार में तरक्की चाहते हो, तब अगर मुलाजमत में आप पोस्ट अच्छी चाहते हो, तब या अगर आप सरकारी मुलाजमत चाहते हो तब, यानी दुनिया का हर काम, हर परेशानी इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ जो आज तरीका बताया जाएगा इससे हल हो जाएगा। बस इसमें सिर्फ करना ये है आपने कि वो एक साल के अंदर आपने करना एक दिन है, और वो दिन आने वाला है रबीउल अव्वल की 12वीं रात। 12 तारीख जो 12 रबीउल अव्वल मशहूर है, 12 रबीउल अव्वल को उस अमल को करना है पूरे साल के अंदर, उसके अलावा उस अमल को नहीं कर सकते। यानी एक इस्तेमाल का तरीका वो सिर्फ इसलिए बताया जा रहा है कि वैसे तो वक्तन फ़वक्तन मुख्तलिफ़ तरीक़ों से इस्तेमाल होता है, कि इंसान मोहब्बत में इसे इस्तेमाल कर सकता है, मुश्किलात परेशानी के लिए इस्तेमाल करने का तरीका अलग है, आपस में सुलह करने का, प्यार मोहब्बत से रहने का, या बच्चियों के रिश्ते का मामला, बच्चे का रिश्ते का मामला हो, या घर का मामला हो। यानी ऐसे मामलात के अंदर, यानी आप अपना घर ख़रीदना चाहते हो, आप अपने घर के मालिक बनना चाहते हो, कारोबार में, मुलाजमत में, यानी इनके हर एक के अलग अलग तरीके भी हैं। लेकिन ये जो तरीका है, जब आप इस तरीके पर 12वीं रात को, यानी रबीउल अव्वल की 12 तारीख को आप जब इस अमल को कर लेंगे, तो इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ पूरा साल आपको परेशानी का मुँह देखना नहीं पड़ेगा, चाहे किसी भी किस्म की परेशानी हो। ये जहन में रखें कि इंसान ज़िंदगी के अंदर हज़ारों मुश्किलात हैं, हज़ारों परेशानियां हैं। इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ जो इस तारीख़ को, इस अमल को करेगा, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम की, एक तो ये महीना मशहूर भी है, बाबरकत इसलिए है कि इस महीने के अंदर मेरे और आपके महबूब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया के अंदर तशरीफ़ लाए। इसकी वजह से बहुत बड़ी फजीलत है, हमारे लिए बहुत बरकत का महीना है, बरकत वाला महीना है ये। तो इस महीने की उसी रात को, जो मशहूर कौल के मुताबिक 12 रबीउल अव्वल है, उस रात को आपने इस अमल को करना है। जब आप कर चुके इस अमल को, तो इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात से 100% उम्मीद है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उस साल आपको किसी किस्म की कोई परेशानी आपके करीब नहीं आने देंगे, कोई मुसीबत आपके करीब नहीं आएगी। अगर आप चाहेंगे कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मुझे दौलत बेतहाशा दे इस साल के अंदर, इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ आपकी सोच से बढ़कर आपको दौलत मिलेगी। अगर आप इज़्ज़त चाहेंगे तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको आपकी सोच से बढ़कर इज़्ज़त अता फरमाएंगे। अगर आप शोहरत चाहेंगे तो वो भी आपको इसी तरह मिलेगी। अगर आप कहीं बेहतर रिश्ता करना चाहेंगे, वो आपको उसी तरह मिलेगा, आपकी मंशा के मुताबिक इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ मिलेगा। या इसके अलावा दूसरे मसाइल हैं जो भी आप चाहते होंगे, इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त, या आम अल्फाज में यूँ कहूँ कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपकी मर्ज़ी के मुताबिक फ़ैसले फरमाएंगे, कि जो आपके मंशा होगी, आपको बशर्ते कि
آپ کا ارادہ جو ہے، آپ جو بھی مقصد چاہتے ہیں وہ جائز ہو، اس کے اندر کسی قسم کی کوئی کراہت قباحت نہ ہو، کوئی ممانعت نہ ہو، ٹھیک ہے، کوئی حرمت بیچ میں نہ آتی ہو، یعنی ہر لحاظ سے، شرعی لحاظ سے وہ جائز ہو، اچھا مقصد ہو، تو انشاءاللہ العزیز اللہ رب العزت آپ کی مرضی کے مطابق فیصلہ فرمائیں گے۔ اب عمل کیا ہے؟ عمل بھی بہت آسان ہے، کیونکہ ایک رات کا عمل ہے۔ اس میں تو اگر آپ کو کہا جائے کہ یہ تمام جو سہولت ہیں، تمام جو فوائد ہیں، اور اللہ رب العزت ایک رات میں پوری رات آپ نے جاگنا ہے، اللہ رب العزت تمہیں عطا فرمائیں گے، یا اللہ رب العزت بے انتہا دولت عطا فرمائیں گے، بشرطے کہ آپ اس رات کو، پوری رات کو کھڑے ہو کر اللہ رب العزت کے سامنے حمد و ثنا بیان کرتے رہیں، یا یعنی کوئی بھی آپ کو مقصد ہو بالفرض کی زندگی میں کبھی پریشانی نہیں آئے گی، یعنی سال میں پورے میں پریشانی نہیں آئے گی، آپ اس رات ساری رات کھڑے رہیں، تو ہر انسان کوشش یہی کرے گا کہ میں اس عمل کو کر لوں، کیونکہ پریشانی ہر انسان کے ساتھ ہے، ضروریات ہر انسان کے ساتھ ہیں، مشکلات ہر انسان پر آتی ہیں، اس لیے صرف اس رات کو اس عمل کو کرنا ہے۔ انشاءاللہ العزیز اس کے کرنے والا کبھی بھی پورے سال کے اندر کسی قسم کی نہ تو پریشانی میں مبتلا ہوگا، نہ آزمائش میں مبتلا ہوگا، اور جو وہ چاہے گا جائز مقصد اللہ رب العزت اسے عطا فرمائیں گے۔ آپ نے کرنا کیا ہے کہ آپ نے عشاء کی نماز کے بعد، اور اگر بہتر طریقہ جو ہے، آپ یعنی جس رات آپ علیہ السلام پیدا ہوئے وہ فجر کا وقت تھا، فجر کے قریب آپ پیدا ہوئے، تو یعنی صبح صادق کے قریب، تو آپ اگر تہجد میں اٹھ کر اس عمل کو کرتے ہیں تو وہ یوں کہہ لے کہ نور علی نور، یعنی بہت ہی بہتر ہے۔ اگر آپ اس وقت نہیں اٹھ سکتے تو رات عشاء کے بعد سونے سے پہلے اس عمل کو کر لے، تب بھی بہت اچھا ہے۔ آپ نے کرنا کیا ہے کہ 12 ربیع الاول کی رات، یعنی 12 ربیع یعنی یہ دیکھ لیں کہ چاند کے حساب سے رات پہلے ہوتی ہے، یعنی جو 11 تاریخ چاند کی 11 تاریخ ہوگی، وہ ختم ہونے کے بعد جو رات ہوگی وہ رات 12 کی ہوگی، یعنی رات اس میں چاند کے حساب سے، قمری حساب سے رات پہلے آتی ہے، دن بعد میں آتا ہے۔ تو آپ نے 12 ربیع الاول کی رات نماز تو لازمی ہے، یہ تو آپ سب کو پتہ ہے، بار بار کہتا بھی ہوں، ضرورت تو نہیں ہے لیکن کہنا پڑتا ہے، تاکہ ہو سکتا ہے کوئی بھی اس بات کو سن کر کسی بھی مقصد کی وجہ سے، کوئی لالچ کی وجہ سے نماز پڑھنے والا بن جائے، اللہ رب العزت کا قرب حاصل کرنے والا بن جائے۔ اس لیے نماز کی تو پابندی ضروری ہے۔ آپ نے عشاء کی نماز پڑھنی ہے، یا نماز پڑھ کے سو جائیں، یا نماز کے فوراً بعد سونے سے پہلے آپ نے 20 رکعت نماز نفل پڑھنی ہے۔ ویسے تو ہم صرف رمضان میں پڑھتے ہیں، لیکن اس رات بھی آپ نے 20 رکعت نماز نفل پڑھنی ہے۔ اور پڑھنا کیسے ہے کہ، اور پڑھنا بھی 2 رکعتیں کر کے، یہ نہیں کہ 20 کی اکٹھی نیت باندھ لیں، 2 رکعتیں کر کے پڑھنا ہے، اور ہر رکعت کے اندر آپ نے سورہ فاتحہ کے بعد 20 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھنی ہے۔ لیکن اس سے بھی پہلے یہ ذہن میں رکھیں، جو سب سے ضروری چیز ہے، آپ نے نماز شروع کرنے سے پہلے، یعنی نوافل کو شروع کرنے سے پہلے اپنے پاس 2 چیزیں رکھنی ہیں۔ وہ 2 چیزیں کون سی ہیں؟ ایک تو میٹھی چیز، کوئی بھی ریوڑی وغیرہ ہو گئی یا کھلی مٹھائی ہو گئی، میٹھی چیز آپ نے اپنے پاس رکھنی ہے۔ دوسرا آپ نے رکھنا ہے آپ کے اپنے پاس کوئی پیاری سی خوشبو، وہ ان دونوں چیزوں کو اپنے پاس رکھیں۔ نماز پڑھیں، آپ 20 رکعتیں پوری کریں، ہر رکعت کے اندر سورۃ فاتحہ کے بعد 20 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھیں۔ اخلاص پڑھنے کے بعد، یعنی نماز مکمل کرنے کے بعد، آپ اس کا جو آپ نے تلاوت کی ہے، جو نوافل پڑھے ہیں، اس کا ثواب آپ علیہ السلام کی روح مبارک کو پہنچائیں، تمام مؤمنین کی روحوں کو پہنچائیں۔ یعنی پہنچانے کے بعد آپ نے، یعنی دعا کرنے کے بعد آپ نے اس پر دم کر دینا، یعنی یہ ذہن میں رکھیں کہ نماز پڑھی آپ نے، بات کوئی نہیں کرنی، نماز پڑھتے ہی فارغ ہو کر اللہ رب العزت کے سامنے التجا کرنی ہے کہ یا اللہ میرا یہ جو ثواب ہے اس کا، یہ اس طرح کر کے فلاں فلاں، یعنی انبیاء بالخصوص محمد الرسول اللہ اور تمام مؤمنین، ٹھیک ہے، تمام مسلمانوں کی ارواحوں کو پہنچا دے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد آپ نے ان میٹھی چیز اور اس خوشبو پہ دم کر دینا ہے۔ جیسے ہی آپ دم کریں گے، اب اس میں سے آپ نے کرنا یہ ہے کہ خوشبو، اگر صبح آپ نماز کے لیے اٹھے یا اگر تہجد میں کر رہے ہیں تو اسی وقت، ورنہ اگر رات کے پہلے پہر میں کر رہے ہیں، یعنی رات کی ابتدا میں کیا آپ نے عشاء کے بعد، تو پھر آپ وہاں آرام کریں، اس کو محفوظ رکھیں، دونوں چیزوں کو
پھر صبح آپ نے اٹھتے ہی فجر کی نماز کے بعد آپ نے خوشبو کو جاری نہر یا دریا میں بہا دینا ہے، یعنی کوئی بھی عطر ہوگا تو، اور کوشش یہ کرنی ہے کہ بہتر سے بہتر عطر ہو، جو جتنا خوبصورت عطر ہوگا اتنا زیادہ بہتر ہے، جتنا قیمتی عطر ہوگا اتنا زیادہ بہتر ہے۔ تو اور دوسرا یہ کرنا یہ ہے کہ وہ ایک تو خوشبو کو پانی میں بہا دینا ہے، جاری پانی کے اندر کھول کے اس میں پانی میں چھڑک دے سمجھ لیں۔ تو دوسرا آپ نے جو میٹھی چیز ہوگی اس کو بچوں میں تقسیم کر دینا ہے، اس سے پہلے کوئی کام نہیں کرنا۔ یہ ذہن میں رکھیں کہ نماز پڑھی، نماز کے بعد خوشبو چھڑک کر وہ بچوں میں مٹھائی جو ہے وہ بچوں میں تقسیم کریں، اس کے بعد آپ جو چاہے کریں۔ جب آپ یہ عمل کریں گے انشاءاللہ العزیز 12 ربیع الاول سے اگلی 12 ربیع الاول تک کوئی بھی مصیبت، کوئی پریشانی آپ تک نہیں پہنچ پائے گی، اور کوئی بھی مشکل جو ہے آپ کے سامنے، آپ کے زندگی کے آڑے نہیں آئے گی، اور اللہ رب العزت جیسے آپ چاہیں گے، جو جائز مقصد ہوگا اللہ رب العزت وہ مقصد بھی آپ کو عطا فرمائیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔